बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पोर्ट्स मैगजीन के साथ हाजिर हैं। आजकल भारत में चेन्नई के मुकाम पर एशियन चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट खेला जा रहा है। चैंपियंस ट्रॉफी के इब्तिदाई मैचों पर हम गुफ्तगू करेंगे ओलंपियन तौकी डार से। हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे साबिक टेस्ट क्रिकेटर जनाब फारूक हमीद से। ये मुलाकात का दूसरा हिस्सा होगा। आज पाकिस्तान में क्रिकेट का माहौल बड़ा सोगवार रहा। पाकिस्तान में क्रिकेट की खिदमत करने वाले और क्रिकेट के सफ़े अव्वल के मुंतज़िम और साबिक चेयरमैन पीसीबी जनाब एजाज भट्ट साहब का इंतकाल हुआ कल, और आज उन्हें सुपुर्द खाक किया गया लाहौर में। एजाज भट्ट साहब की जिंदगी जो है वो सबके सामने है। हैसियत कॉलेज क्रिकेटर, स्कूल क्रिकेटर, उससे पहले और फिर 3-4 रीजन से उन्होंने फर्स्ट क्लास के लिए, फिर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया। वो मेरे ख्याल में लाहौर से ताल्लुक रखने वाले, अगर हम नॉर्दर्न इंडियन क्रिकेट एसोसिएशन शुरू हो जाएं, तो सबसे बाअसर और बाकमाल क्रिकेट एडमिनिस्ट्रेटर थे। क्रिकेटर भी बड़े बुलंद थे। यही वजह थी कि आज जब उनकी आखिरी रसूमात हुई, उनको सुपुर्द खाक किया जा रहा था, तो बड़ी तादाद में मुझे लगता था कि लाहौर का जो सारा क्रिकेट की जो अशरफिया है वो उमड़ आई है। मौसम शदीद था, लेकिन ज़ाहिर है कि लोगों के जज्बात जो थे काफी हद तक उनमें सोगवारी थी। एक दुख था कि एक कामयाब क्रिकेट एडमिनिस्ट्रेटर, कामयाब इंसान इस दुनिया से रुखसत हुआ। एजाज भट्ट साहब का ताल्लुक ज़ाहिर सियालकोट से था। सियालकोटी में पैदा हुए 10 मार्च 1938 को, और फिर जो नुमाया शख्सियात वहाँ मौजूद थी उनकी रिहाइशगाह पर, उनमें बहुत से ऐसे लोग थे जिनका ताल्लुक क्रिकेट से था या इंडस्ट्री से था, या वो उनके चाहने वाले थे। एजाज भट्ट साहब पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन के चेयरमैन रहे, लाहौर सिटी क्रिकेट एसोसिएशन के चेयरमैन रहे, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन रहे, और भी ओहदे थे जिन पर वो उन्होंने काम किया, जिसमें वो पाकिस्तान टीम के मैनेजर भी रहे। इन्हीं के दौर में पाकिस्तान ने T20 वर्ल्ड कप भी जीता। इनकी शख्सियत के हवाले से हम लाहौर में रिहाइश पजीर मुजाहिद सैयद साहब से बात करते हैं। मुजाहिद साहब क्रिकेट के बहुत बड़े हिस्टोरियन हैं। कौन सा मैच है लाहौर में, अब वो फर्स्ट क्लास हो या टेस्ट क्रिकेट हो, जिन्होंने नहीं देखा, ये एजाज भट्ट साहब के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे मौजूद करने का। तो सोगवार दिन है, सोगवार यादें एजाज भट्ट साहब के हवाले से। आप कब से उनको देख रहे हैं? तो क्या मुझे तो यूँ लगता है कि 1958-59 के टेस्ट मैच में भी आप बहसीयत स्टूडेंट वहाँ पर मौजूद होंगे। देखिए जी, एजाज भट्ट का बहुत मुनफरद रोल रहा है। पहले मैं उनको पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हवाले से बात करूंगा। जैसे क्रिकेट में होता है ना ऑलराउंडर, टीम में वो किस्म के एक मुनफरद ऑलराउंडर थे। वो सेक्रेटरी बोर्ड के वो रहे हैं, सिलेक्टर वो रहे हैं, चेयरमैन सिलेक्टर वो रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव वो रहे हैं, और चेयरमैन बोर्ड वो रहे हैं। और उनका एक और जो बहुत कलीदी किरदार है कि वो पहले चेयरमैन थे जो प्लेयर पावर के सामने झुके नहीं है। और उनका मोटो था कि कोई प्लेयर गेम से बड़ा नहीं है, गेम सबसे बड़ी है। वो डिसीजन के मामले में बड़े सख्त थे और बड़ा उम्दा तरीके से उन्होंने अपना किरदार निभाया। जहाँ तक वो उनका बैकग्राउंड का तल्लुक है, वो पंजाब यूनिवर्सिटी में बड़ा उन्होंने उम्दा कारकर्दगी दिखाई। उनके दौर में देगर 3 प्लेयर थे, जवेद बख्शी, सईद अहमद और असद रहमान, और तीनों ये हम असर थे और तीनों ने इकट्ठी खेल खेली। बल्कि जो 57 में पाकिस्तान टूर किया वेस्ट इंडीज का, उसमें कारदार साहब इसको एजाज भट्ट को लेके, एजाज भट्ट और सईद अहमद और असद रहमान को लेके थे। उनमें से सिर्फ इस वक्त सईद अहमद और असद रहमान हयात है। ये वो दूसरी बात जो है कि वो बड़े हंसमुख बंदे थे, जो दिल में कोई मैल नहीं रखते थे। खुले डोले जैसे होते हैं ना, खुले डोले पंजाबी, मुनाफिकत से दूर, और जो जिनकी पर्सनैलिटी होती है ना, हिकल जाहिर, ऊपर कुछ भी अंदर में कुछ और नहीं था। तो साहब वो इंसान थे, उनको हेरा फेरी लगाई बुझाई ये नहीं आती थी। ये बड़ी खूबी थी उनकी। जैसे आपने फरमाया कि मुंतज़िम मिजाजी उनकी शख्सियत कैसा था, वो कहते थे ताबेदार, और बड़ी शर्म भी महसूस होती थी कि उम्र में भी, रुतबे में भी हर लिहाज से हमसे बड़े हैं, लेकिन वो इस तरह का जवाब दिया करते थे। कभी ये हमारे जो रेडियो पाकिस्तान के कॉरिडोर्स हैं, यहाँ पर भी वो आ जाते थे, जब उनसे दरखास्त करते थे, PTV पर भी आ जाया करते थे। वो बड़े स्टेबल इंसान थे। लगता ऐसे था जैसे बड़ी तमकनत है उनमें, लेकिन वो डाउन टू अर्थ। उनकी दोस्तियां जो भी थी वो भी काफी मारूफ लोगों से थी, और मुझे लगता है वो उन तमाम दोस्तों में सूरज बन के चमकते थे। जैसे कि आपने फरमाया कि वो उनके जनाजे पे हर किस्म के लोग आए हैं, हर ग्रुप के लोग आए हैं, हर फील्ड के लोग आए हैं। इससे जाहिर होता है कि वो कितने मकबूल थे और कितनी दिलकश शख्सियत है। उनका
جو ایک خانوادہ ہے یا جس فیملی میں ان کی شادی بھی ہوئی. اب مجموعی طور پہ انہوں نے تو خدمت کی، لیکن یہ ایک ماحول بنا ہوا تھا جس میں اگر دو دوستوں نے، دو بھائیوں نے باغ بیل ڈالی، چوہدری نصیر محمد صاحب نے، چوہدری محمد حسین صاحب نے، تو پھر آگے سے وہ بڑے دل کے سب لوگ ہیں. آپ دیکھیں، اگر ہم احمد سعید صاحب کی بات کریں، احمد جاوید صاحب کی بات کریں، احمد مختار صاحب کی بات کریں، چوہدری شاہد حسین کی بات کریں، وہ ٹینس میں انہوں نے بڑی خدمت کی ہے، اسپورٹس میں بڑی خدمت کی. چوہدری زاہد حسین، آگے سے ان کے بچے جو ہیں، احمد عارف ہے میرے خیال میں، وہ پی سی بی کے گورننگ بورڈ کے ممبر ہوئے، تو دے آر گیور. آپ ایک چیز بھول گئے ہیں کہ ان کے جو سسر تھے چودھری محمد صاحب مرحوم، وہ کرکٹ بورڈ کے ٹریجرر بھی ہے، سربراہ بھی ہے. ہاں، تو یہ میں کہتا ہوں یہ بہت یہ بات نوٹ کرنے کی ہے، اور بڑا عمدہ طریقہ سے انہوں نے کردار نبھایا ہے. اور یہ جو ایل سی سی کی گراؤنڈ ہے، یہاں پر میں سیکٹری بھی رہا ہوں، یہاں پر ابھی بھی تختی لگی ہوئی ہے چوہدری محمد حسین کے نام کی. انہوں نے سارا اس کو اسپانسر کیا تھا. اجاز بٹ صاحب، مجھے لگتا ہے کہ ان کے دور میں ذاتی طور پہ وہ کوئی ایسی تشہیر کا ان کو شوق نہیں تھا، اور نہ وہ دو پریس کانفرنس روز کرتے تھے، بلکہ اس سے وہ بچتے تھے. میں جب انہیں کبھی کہتا تھا تو وہ ان کا خاص میرے پہ مہربانی تھی کہ میرے کہنے پر وہ آ جاتے تھے پی ٹی وی یا ریڈیو پاکستان، کوئی اس چیز کا شوق نہیں تھا. انفارچونیٹلی ان کے دور میں کچھ ایسے واقعات ہوئے جس کا ان سے براہ راست کوئی تعلق نہیں تھا. بورڈ میں ایک مشکل وقت اس کے اوپر آیا، لیکن آپ یہ بات مانیں گے کہ وہ جیسے پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین بنے، وہ ڈیزرو کرتے تھے. میرے خیال میں انہوں نے کوئی اس کے لیے جیسے لوگ پلاننگ کرتے ہیں، مینوورنگ کرتے ہیں، یا کوریڈور آف پاورز میں لوگوں کی دوستیاں ہوتی ہیں، ایسا تھا نہیں. اگر میں آپ سے پوچھوں کہ اجاز بٹ صاحب کی جو شخصیت تھی کرکٹ مینجمنٹ کے حوالے سے، ہم مانتے ہیں کارجا صاحب کو بڑا، مجھے لگتا ہے کہ نور خان صاحب کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے، قابلیت صاحب کی بڑی ہے. میں ذاتی طور پہ ایز اے کرکٹ ایڈمنسٹریٹر اجاز بٹ صاحب کو جو کلبز کی انہوں نے پیٹرنائزیشن کی، ٹیمیں بنائی، انہوں نے جن کو اسپانسر کیا، میں ان کو ان کے اعتبار بڑی احتیاط سے اور محتاط طریقے سے سمجھتا ہوں کہ یہ بھی اسی کارواں کا ایک حصہ تھے جن 3 شخصیات کا میں نے ذکر کیا. ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ انہوں نے لاہور اور پنجاب کرکٹ کے فروغ میں جو کارنامے دیے ہیں وہ کسی بندے نے نہیں دیے میرے خیال. اور دوسری سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ انہوں نے بلیک میل کبھی نہیں ہوئے. باقی پاکستان کے میں نام نہیں ہے تب بیشتر کرکٹ کے سربراہ جو ہیں پلیئروں سے بلیک میل ہوتے رہے، وہ بلیک میل نہیں ہو رہے. اجاز بٹ صاحب نے 3 فورن ٹورز کیے جس میں ویسٹ انڈیز، انڈیا اور انگلینڈ شامل ہے. ان کی تفصیل بتائیے کہ قیادت کون کون کر رہا تھا، کون کون سے سن تھے، اور جن میں اسٹالورٹس تھے وہ کون کون سے کرکٹرز تھے. اچھا جی، اچھا، آپ نے بڑا عمدہ سوال کیا ہے. یہ اب اس میں جو زور دینا پڑے گا. پہلا ٹور انہوں نے کیا تھا جو پاکستان کا پہلا ٹور تھا ویسٹ انڈیز کا 1957-58 میں. عبدالحفیظ کارزا تھے اس ٹیم کے کپتان، اور اس ٹیم میں دوسرے نمایاں پلیئر تھے فضل محمود، خان محمد، محمود حسین، حنیف، وزیر، سعید احمد، عظیم الدین. ٹھیک. دوسرا ٹور انہوں نے کیا تھا فضل محمود کی قیادت میں 1960-61 انڈیا میں، جہاں پاکستان ٹیم انبیٹن واپس آئی تھی، کوئی میچ نہیں ہارا تھا. حالانکہ انڈیا کی امپائرنگ پوری، انہوں نے یاد ہے کہ 28 پلیئر پاکستان کی ایلجیبل دیے تھے اور 2 صرف انڈیا کے دیے. اس میں اسٹالورٹ تھے یہی حنیف تھا، عظیم تھا، جوید برکی تھا، سعید احمد تھا، حسیب حسن تھا، نسیم غنی تھے، انتخاب عالم تھے، مشتاق محمد تھے، یہ اسٹالورٹ. پھر انہوں نے آخری انٹرنیشنل ٹور انہوں نے جوید برکی کی قیادت میں 1962 میں انگلینڈ کا کیا. ٹھیک. اس میں اسٹالورٹ تھے، حنیف محمد تھے، عظیم الدین تھے، امتیاز تھے، فضل محمود بعد میں گئے تھے، محمود حسین تھے، سعید احمد تھے، مشتاق محمد تھے، یہ اسٹالورٹ تھے. تینوں ٹور میں اجاز بٹ ایز ریزرو وکٹ کیپر تو قیادت میں گئے. اور 62 ٹور میں انہوں نے 2 ٹیسٹ بھی کھیلے تھے. 1961 میں انڈین اسٹالورٹ ٹیم لالا عبدالرحمان جو انڈیا کے سابقہ کپتان بھی تھے، ان کی قیادت میں ٹیم آئی تھی اور لاہور میں فرسٹ کلاس پاکستان فرسٹ کلاس میچ ہوا تھا جس میں میں وہاں موجود تھا. اور انہوں نے بہت اچھی اننگ کھیلی تھی، 150 اسکور کیا تھا، اور اسٹروکس راؤنڈ دی وکٹ، آف سائڈ، لیگ سائڈ، سب اسٹروکس کھیلے تھے. اچھا. وہ بھی تک یاد ہے مجھے. وہ ظاہر ہے کہ ڈرنے والے نہیں تھے، نہ انہیں ڈپلومیسی آتی تھی، وہ بات ڈنکے کی چوٹ پہ کرتے تھے. ہمارے کرکٹ کو ایسے ہی ایڈمنسٹریٹر کی ضرورت ہے. مجھے یہ بھی یاد ہے کہ میڈیا کے وہ کوئی پسندیدہ انسان نہیں تھے، لیکن ظاہر ہے کہ آج جس طریقے سے ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ جو میڈیا میں ان کی پذیرائی ہوئی ہے اور جو ان کے جانے سے جس طریقے سے ان کو خراج عقیدت اور خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے، وہ بھی بڑا انپریسیڈنٹڈ ہے. سینڈ آف ظاہر ہے کہ بڑا شاندار ہوا ہے. کل امیڈیٹلی آفٹر ہز ڈیمائز
चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड है ज़का अशरफ साहब, उन्होंने एक बड़ा अच्छा मैसेज दिया। और ऐसा कम होता है कि आज क्रिकेट बोर्ड के भी बहुत लोग, जाकिर खान भी शामिल थे और दीगर लोग भी शामिल थे, वो वहाँ पर मौजूद थे। तो इससे अंदाजा होता है कि जाने वाले जो थे उनके उस अदारे पर कितने एहसानात हैं और कितने गहरे नकूश हैं। आप सुन के ये हैरान होंगे कि मैं बहुत छोटी उम्र का था, मैं और जाज भट्ट एक ही स्कूल के पढ़ने वाले थे। सेंट मेरी स्कूल होता था रावलपिंडी में, मरी रोड पे। ये जाज भट्ट और जुवेद बरकी वहीं से खेलते थे। मैं इनको खेलते देखा था बर्नहाउस के खिलाफ, पिंडी क्लब ग्राउंड में, गार्डन में, पिंडी में। उस जमाने में मैं, जो हमारे प्रिंसिपल होते थे ब्रदर बर्न्स, उन्होंने कहा था कि ये लड़का जुवेद बरकी और जाज भट्ट एक दिन पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेगा। मुझे अभी तक याद है, बचपन से मैंने देखा था। 700 फर्स्ट क्लास में किए उस दौर में, जब थोड़ी थोड़ी क्रिकेट होती थी और अभी हम अदालत के इतने मैचेस भी खेलते थे। तो जरा बैटिंग टेक्निक के बारे में बताइए, या विकेट कीपिंग आप करते थे, कितने ये तेज थे, दुबले पत्थर लेकिन लंबे कद के? उन्होंने मुझे फजल महमूद के स्कूलों पे बताया कि जब ये 57 में गए थे तो ये बेस्ट फील्डर थे और कादर साहब ने हर टेस्ट मैच में इनको फर्स्ट मैन रखा है। ये इन्हें बताया कि मैं मिड ऑन पे फील्डिंग करता था और वो सोपर, कनाई और वॉलकट वीक्स बैटिंग करते थे। और मुझे कभी डर नहीं लगा कि फजल साहब लूज बॉल करके तो मैं जख्मी होऊंगा। ये उन्होंने फजल महमूद को लेकर आया था जाज भट्ट साहब। और मैं आखिर में दरखास्त करूंगा चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड को, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को, कि जाज भट्ट की याद में कोई एक मेमोरियल क्लब या यूनिवर्सिटी क्रिकेट टूर्नामेंट, कॉलेज टूर्नामेंट उनकी याद में मुनक़द होना चाहिए। जाज भट्ट की याद मेरी दरख्वास्त होगी, वो डिजर्व करते हैं, बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। इनका नाम जी क्रिकेट की हिस्ट्री में सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। जैसा मैंने पहले भी मुजाहिद जिक्र किया कि जाज भट्ट साहब एक बेहतरीन मजलिसी इंसान थे, लेकिन संजीदगी जो है वो उनकी शख्सियत का तो इम्तियाज रही। बड़े हमदर्द थे, अच्छे मेहमानदार थे, खुश लिबास भी थे। जैसा कि हम जिक्र कर रहे थे, शुरू में जिक्र भी किया कि उनकी जो दोस्तियां थी, आप भी जानते हैं, शाह साहब, उनकी यावर सईद साहब से, हसीब अहसन साहब से बड़ी दोस्ती थी, परवेज मसूद साहब, कैप्टन नसीर साहब के साथ, इन साहिबान के साथ उनकी बड़ी दोस्ती थी। उनके साथ जो सईद अहमद के साथ और जुवेद बरकी के साथ भी बड़ी दोस्ती थी। कारदार के वो पसंदीदा बंदे थे, फेवरेट बॉय थे। कारदार साहब भी बोर्ड में लेके आए थे, कुछ बात और अच्छे खाने के शौकीन थे। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मुजाहिद हुसैन सैयद साहब। सामईन कराम, मुअर्रिख जब लाहौर और पाकिस्तान की क्रिकेट की तारीख लिखेंगे तो इजाज भट्ट साहब के तस्करे के बगैर ये तारीख नामुकम्मल, अधूरी और फीकी होगी। अल्लाह ताला इजाज भट्ट साहब को अपने जवानी रहमत में ऊंचा मुकाम अता फरमाए, आमीन। सामईन कराम, एशिया चैंपियंस ट्रॉफी है चेन्नई में, उसमें पाकिस्तान ने मलेशिया के खिलाफ पहला मैच खेला और वो पाकिस्तान 3-1 से हार गया। और उसके बाद आज जो मैच हुआ वो अच्छे इंडियन का रिजल्ट हुआ, 1 ईच हो गया अगेंस्ट कोरिया। इस बारे में हम बात करते हैं ओलंपियन तौकीरदार साहब से। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। आप ये बताइए, एक तो कल के मैच के बारे में बाद में बात करेंगे, लेकिन इस वक्त सूरत हाल है 1-1 ईच, इस पर आप क्या कहेंगे कि ये आप एक्सपेक्ट कर रहे थे? हाँ, देखें, कल से तो बेहतर परफॉर्मेंस है पाकिस्तान की, डिफेंस की भी और गोलकीपर की भी खास तौर पे, और एक पॉइंट मिला है पाकिस्तान को। और कोरिया एक मजबूत टीम है। कोरिया कल जापान को हराकर आज पाकिस्तान के साथ खेल रही थी। उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनका मोमेंटम पाकिस्तान से बेहतर था, और फिर भी पाकिस्तान ने एक अच्छा मैच खेला उनके खिलाफ और 1-1 ड्रॉ किया है और 1 पॉइंट हासिल किया है। और ये बड़ी खुशाइन बात है कि एक हैवी लॉस के बाद अगले ही दिन आप रिकवर करके और आपने एक अच्छी परफॉर्मेंस दी है। और पाकिस्तान को जो मैच जीतना चाहिए था, पाकिस्तान जो जीत रहा था और अपनी लीड को डबल करना चाहिए था, लेकिन पाकिस्तान ने फिर बहुत से चांसेस मिस किए हैं। और ये बड़ी क्रूल गेम है, इसमें आप अगर आप ओपोनेंट को चांस देंगे तो वो कम बैक कर लेगा। यही हुआ कि कोरिया ने कम बैक किया। डिफेंडिंग चैंपियन, आप समझते हैं ये एक नेक शेड्यूल हो सकता है पाकिस्तान टीम के लिए? जो सबसे बुरी प्रेपरेशन के हवाले से पाकिस्तान की टीम को एक्सपोजर बहुत कम है। पाकिस्तान की टीम बहुत कम इंटरनेशनल मैचेस खेलती है बिफोर एनी बिग टूर्नामेंट। उसमें बहुत सी वजूहत है, उस पर फिर कभी बात करेंगे। लेकिन बाकी जितनी टीमें हैं वो जब भी कोई इंटरनेशनल टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करने जाती है तो उससे पहले इंटरनेशनल एक्सपोजर होता है, या वो टूर होती है मुल्क का, या कोई और टीम उनके मुल्क में आके मैचेस खेल रही होती है। तो हमारे लिए मुश्किल ये है बच्चों के लिए कि वो टूर्नामेंट में जाके एक्सपोजर लेते हैं और वो टूर्नामेंट में जाए के ही उनको कंपटीशन मिलता है।
اور وہی وجہ ہے کہ پہلا میچ ہمیشہ مشکل ہوتا ہے ہمارے لیے, اور وہ کے لیے آئندہ آج سے اس 1-1 ڈرا سے پازیٹیوٹی لیں گے اور آگے بہتر چلیں گے. آپ نے کنڈیشن دیکھ لی, کنڈیشن آر سملر ٹو پاکستان. ایکسپوئر والی بات آپ کی درست ہے کہ آپ پھر ایلین کے ساتھ کھیل رہے ہیں جن کے ساتھ آپ کی ایسی وہ مطابقت نہیں ہے. جو ہمارا اس وقت کوچنگ سٹاف ہے اس میں مجھے لگتا ہے کہ ماڈرن ہاکی کے لوگ ہیں. شہناز شیخ صاحب کی انڈکشن ہوئی ہے, کیا مقابل فخر نام ہے ان کا ہمارے لیے اور آپ کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ انکارپوریٹ کر لیں گے ود دا کرنٹ کوئک ہاکی؟ اچھا سر دیکھیں, یہ ڈپینڈ کرتا ہے ہر انڈیویجول پہ. یہ تو کوچنگ ہاکی یہ پلیئر یہ گراؤنڈ پہ ہی پتا لگتا ہے کہ انہوں نے کیا ہے یا نہیں کیا ہے. اس کے بارے میں ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں انلس اور انٹل, کیونکہ 2014 کی چیمپئنز ٹرافی میں بھی وہ ہیڈ کوچ تھے اور پاکستان سلور میڈل لے کے آیا تھا انڈیا سے ہی. اگر آپ کو یاد ہو جب ہمارے 2 پلیئر بین کر دیے گئے تھے فائنل میں, تو وہ کوئی اتنا کی بات نہیں ہے, 6-7 سال پہلے کی بات ہے. اور اگر آپ دنیا کی ہاکی کو آلٹرنیٹ جو ہے وہ کون سے کوئی جوان بچے ہیں, وہ بھی پرانے ہیں اور وہ بھی 70-72 کے قریب ہے. تو اٹ ڈپینڈ کہ آپ اڈیپٹ کیسے کر رہے ہیں, کہ آپ ماڈرن ہاکی کے ساتھ اپنے آپ کو اڈیپٹ کیا ہوا ہے. کیونکہ کوچنگ ماڈرن ہاکی کوچنگ جو ہے نا اٹ از اسٹائل, اگر تو آپ اس کو تعلیم کی طرح لے رہے ہیں, ایک سبجیکٹ کی طرح لے رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں اور اڈیپٹ کر رہے ہیں اور گراؤنڈ پہ موجود ہے, تو پھر تو نہیں, میرا نہیں خیال کہ کوئی پرابلم ہونی چاہیے. کیونکہ ہاکی پلیئر جو پرانا ہے یا نیا ہے وہ بیسک ہاکی کو تو سمجھتا ہے. اور اس میں اور دوسری بات یہ شباش سب اس ٹیم کے ساتھ نہیں گئے جی, وہ اس کے ساتھ نہیں ہے. ریحان اور ریاض بٹ اور سفیان ہی ہیں اس ٹیم کے ساتھ. جیسے آپ ہیں, کچھ اور دیگر ہمارے اسٹار سے بڑے بڑے نام ہیں, وہ مینٹور بھی ہو سکتے ہیں. ان کا ٹیم کے ساتھ رہنا میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی طریقے سے کوئی اس میں اس کا کوئی نیگیٹو ایسپیکٹ ہوگا. اچھا اب یہ اسی ہاکی چیمپئن شپ میں جو چنائی میں کھیلا جا رہا ہے اس کے حوالے سے کچھ اور میچز کی بات کر لیتے ہیں. جاپان کو جس کا ہمارا سے اگلا میچ ہے 6 تاریخ کو, اور پھر سو اباؤٹ چائنا, یہ 2 میچ جو اوپر تلے آنے والے ہیں, ان میں آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو کدے مشکل نہیں آسانی سے ہرا لیں گے؟ جاپان از اے ہارڈ ناٹ ٹو بیٹ. جاپان آج کا نہیں, جاپان کی ہسٹری میں چلے جائیں 71 کا ورلڈ کپ جو ہے پاکستان جاپان 3 مروں میں نے جیتا تھا, جب جاپان نے ہالینڈ کو ہرایا تھا پول میچ میں اور پاکستان کوالیفائی کر گیا تھا سیمی فائنل کے لیے. جاپان کو کوئی بھی ٹیم دنیا کی آسان نہیں لیتی, بیکاز وہ بہت ہارڈ ورکنگ, ان کا گول کیپر ہمیشہ آؤٹ اسٹینڈنگ ہوتا ہے اور بڑے میتھڈ کے ساتھ کھیلتی ہیں. اور سیکرٹ ایکمن میں آپ کو یاد ہوگا ہمارے پاکستان آنے سے پہلے جاپان کو ایشین گیمز بھی جتائی ہے, تو لہٰذا جاپان کے ساتھ آپ ایزی نہیں لے سکتے ان کو. چائنا کے بارے میں ہم کہہ سکتے ہیں وہ اٹ از اے بٹ ویکر ٹیم, بیکاز وہ بہت کم ہاکی کھیلتی ہے اور اس کا بھی یہی ہے کہ اس کا انٹرنیشنل کوئی اتنا نہیں ہوتا جتنا پاکستان کا ہے. لیکن جاپان بہت میتھڈ کے ساتھ کھیلتی ہیں ایز اے نیشن, انٹرنیشنل ایکسپوجر بھی کرتے ہیں, وہ یورپ ٹور سے بھی جاتے ہیں اور وہ مشکل حریف ہوتے ہیں. لیکن پاکستان کی ٹیم میری امید ہے کہ آہستہ آہستہ جیسے میچز کھیلے گی اٹ ول امپروو انشاءاللہ. انڈیا کے ساتھ کتنا آسان یا کتنا مشکل آپ کو لگ رہا ہے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کرنا, کیونکہ یہ کبھی ایسا نہ ہو جائے کہیں ویسا نہ ہو جائے والی بات تو پاکستان کی ہاکی ٹیم کے ساتھ ہے. دیکھیں پہلا میچ ہار کے آپ نے اپنے آپ کو بہت مشکل میں ڈال دیا, اور یہ جو سنگل لیگ ہے اس میں ٹاپ 4 ٹیموں نے کوالیفائی کرنا ہے, تو اگلے 2 میچ بھی اگر آپ جیت لیتے ہیں اور اچھے مارجن سے جیت لیتے ہیں تو آپ ابھی بھی الائیو ہیں اور آپ ابھی بھی کوالیفائی کر سکتے ہیں. ٹھیک, تو لیٹس سی دیکھتے ہیں. کچھ آنے والے جو ایونٹس ہیں ان کے بارے میں بات کر لیں. ظاہر ہے کہ اب چائنا میں جو ایشین گیمز ہو رہی ہیں کم و بیش یہی ٹیمیں ہوں گی. پھر ظاہر ہے کہ جو اولمپکس ہے وہ تو اب ہنوز دلی دورست والی بات ہے پاکستان کے لیے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایونٹ ہوگا اس میں بھلے پاکستان فائنل نہ جیتے یا سیمی فائنل یا فائنل کے لیے کوالیفائی کرے بلکہ جیت بھی جائے, تو یہ ایک زبردست ایکسپوئر ہوگا انڈر دا سرکمسٹانسز. ہمارے پاس کبھی ٹکٹ کے پیسے نہیں ہوتے تھے اور کبھی ہمارے جو ہاکی فیڈریشن ہے اس کو مالی مسائل کا سامنا ہوتا تھا. تو یہ آپ سمجھ رہے ایک قدر ایک بہتر صورتحال ہے پچھلے 6-7 مہینوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ ایکسپوئر جونیئر اور سینئر سطح پر مل رہا ہے. لیکن سب سے پہلے تو میں ڈی ایچ اے کا شکریہ ادا کروں گا, اور خاص طور پہ بریگیڈیئر شفیع جو اے ڈی ایچ اے ہیں اور کرنل عمر صابر جنہوں نے پاکستان ہاکی ٹیم کو بہت سہارا دیا ہے, فائنینشیل سپورٹ کیا ہے, اسپانسر کی ہے. آپ کو یاد ہوگا سلالہ میں بھی ڈی ایچ اے لاہور نے ان کو سپورٹ کیا تھا اور آج بھی ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ بہت خوش آئند بات ہے. ماڈرن اسپورٹس جو ہے نا دنیا میں وہ سارے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے ہی چلتے ہیں.
اور پاکستان ہاکی فیڈریشن کو بھی چاہیے کہ اپنے لیے پارٹنرز ڈھونڈیں. اور کرکٹ کو دیکھ لیں, کرکٹ گورنمنٹ تو نہیں رن کر رہی, کرکٹ ایک پرائیویٹ اینٹی ہے. پرائیویٹ اینٹیز کو بزنس ڈھونڈنے ہیں, اور جب تک وہ ایسا نہیں کریں گے تو وہ سروائیو نہیں کر سکتے ماڈرن میں. اچھا توقیر صاحب, مجھے انڈیا سے ایک صاحب نے, وہ آپ سے بھی پہلے شاید انہوں نے مجھے بتا دیا تھا کچھ دن پہلے, کہ پاکستان کو وہ جو ایشین گروپ ہے اس میں جو اولمپک کوالیفائر ہے اس کی میزبانی مل گئی ہے. اب یہ ایک حیران کن خبر ہے, اور میرے خیال میں یہ ایک موقع ہے پاکستان کے لیے کہ ہم ہر سردیوں میں پاکستان میں 3-4 ٹیمیں ہاکی کی آتی ہوئی دیکھیں اور ایک ایونٹ بھی دیکھیں. تو یہ جو ایونٹ ہے, جو اولمپک کوالیفائر ہے جو کہ پیرس میں ہونے ہیں, اس کے حوالے سے پاکستان میں جو انعقاد کیا جا رہا ہے, اس کو آپ کتنی بڑی کامیابی ہے, کتنی بڑی خوشخبری سمجھتے ہیں؟ دیکھیں جی, میں نے پہلے بھی کل بھی آپ سے یہ کہا تھا کہ یہ صرف اور صرف یہ ساری کامیابی اور ساری خوشخبری یہ صرف ایک آدمی کے ذمہ ہے, اور ایک طویل اکرام چودھری صاحب جو اس وقت ورلڈ ہاکی فیڈریشن کے پریزیڈنٹ ہیں, جو پاکستانی ہیں, وہ اس ملک سے بہت محبت کرتے ہیں. اور یہ جو مہربانی ہم پہ ہوئی ہے یہ صرف اور صرف ایک ذات کی وجہ سے ہوئی ہے, اور ہم نے ایز اے نیشن ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. اور یہ ایک اتنا بڑا دروازہ کھولا ہے انٹرنیشنل ہاکی کا, انٹرنیشنل اسپورٹس کا پاکستان میں, کہ اگر ہم اس ایونٹ کو صحیح طرح سے پروفیشنلی اس کو آرگنائز کرنے میں کامیاب ہو گئے تو ہمارا ایک میسج آئے گا دنیا کے لیے کہ پاکستان اسٹیٹ فار انٹرنیشنل ہاکی, یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی پاکستان کی, اور دنیا کی ہر ٹیم پاکستان آنے کو تیار ہے. جناب اولمپئن توقیر ڈار صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں ہاکی کی مجموعی صورتحال اور خاص طور پہ جو ایشین چیمپئنز ٹرافی کھیلی جا رہی ہے اس وقت چلائے میں اپنا تجزیہ پیش کیا. اور اس کے علاوہ جو ایک خوشخبری ہے پاکستان کی ہاکی کے لیے, بہت بڑی خوشخبری ہے, جو ہمارے ملک میں اولمپک کوالیفائر کھیلا جا رہا ہے جس کی میزبانی پاکستان کو مل گئی ہے, اس کے بارے میں بھی مزید تفصیلات سے آگاہ کیا. توقیر ڈار صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ, تھینک یو سر. یہ تھے اولمپئن توقیر ڈار. ابھی کرام, آپ نے گزشتہ پروگرام میں پاکستان کے سابق ٹیسٹ کرکٹر جناب فاروق حمید کی گفتگو سنی, اسے پسند کیا. آج ہم اس گفتگو کا دوسرا حصہ پیش کر رہے ہیں, اور بڑے دلچسپ سوالات ہیں جو کہ آج کیے جائیں گے. السلام علیکم جناب فاروق حمید صاحب. وعلیکم السلام. فاروق صاحب, فضل محمود صاحب کی زبانی میں یہ سن رکھا ہے, اور حال ہی میں میری 2 ٹیسٹ کرکٹر سے بات ہوئی جو سابق ٹیسٹ کرکٹر ہیں, جو کہ آپ کو کھیل چکے ہیں. ان کی رائے میں آپ شعیب اختر سے زیادہ تیز تھے. آپ خود اپنی زبانی بتائیے کہ آپ نے اپنے آپ کو, تو آپ جانتے ہیں کہ آپ کی پیس کیا تھی, شعیب اختر کو آپ نے دیکھا ہے, اس بارے میں مزید بتائیے. آئی تھنک میں کیا بتا سکتا ہوں, جنہوں نے دیکھا ہے, جنہوں نے کھیلا ہے, وہ دے آر بیٹر ایکسپیرئنسڈ. ویسے جو نظر مجھے یہی آتا ہے کہ آئی واز فاسٹر دین شعیب اختر, کافی تیز تھا میں اس سے. اس روز لاہور جمخانہ میں ایک لنچ کے دوران جب میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, پھر جب آپ کھڑے ہوئے تو آپ کا ماشاءاللہ اس وقت بھی آپ کو دیکھ کر, آپ کی ڈیل ڈول, آپ کا قد اور آپ کے کندھے دیکھ کر کسی حد تک خوف بھی آتا ہے. تو بتائیے کہ جب آپ دوڑتے تھے تو مد مقابل آپ نے میلبرن ٹیسٹ میں غالباً ایئن چیپل کو آؤٹ کیا اور جلدی آؤٹ کر لیا, وہ لمبا اسکور کرنے والے بیٹر تھے. تو بتائیے کہ یہ کیا ایک ویلیو ایڈڈ چیز ہوتی ہے کہ آپ کا قد جو ہے وہ 6 فٹ 1 انچ سے بھی زیادہ ہو, تو اس کا نفسیاتی اثر کیا پڑتا ہے بیٹسمین کے اوپر؟ اصل میں کیا بتا سکتا ہوں, زیادہ قد لمبا ہونے سے بالر کو بہت لفٹ ملتی ہے. بالر جو ہے وہ خود سے گیند کرتا ہے. آپ نے آسٹریلیا میں ایک چھکا لگایا تھا, تو یہ نہ بتائیے کہ بحیثیت بیٹسمین آپ کتنے یوزفل تھے, وہ چھکے کی کیا سٹوری ہے یا کیا کہانی ہے؟ چھکے کی وہ گرمی سردی کا چھکا تھا. 2-3 گیند اس بالر نے مجھے بیٹ کرائے جو مجھے سمجھ نہیں آئے. میں نے پھر وہ ایک اپنی نیت بنائی کہ بھئی اگلا گیند تو کھڑے نہیں ہوا, اس کو آگے میٹ کر کے اس کو کریں گے. وہی ہوا, ادھر سے گیند آیا, ادھر سے میں بھاگا, تو وہ کلک کر گیا سارا کچھ, اور وہ بڑا اعلیٰ فارمولا بنا. اور وہ مڈ وکٹ کے اوپر سے سڈنی کرکٹ گراؤنڈ کے باہر گرا کار پارک میں جا کے.
अच्छा, वो मैंने देखा हुआ है, वो अच्छा खासा माकूल उसके ऊंचे स्टैंड है सिडनी क्रिकेट ग्राउंड, बहुत खूब। अच्छा, अब जरा दूसरी तरफ आ जाइए, आपके वालिद ग्रामी, उनके बारे में कहा जाता है कि जी वो कहा क्या जाता है, ये रिटन ऑन द वॉल है कि वो एक बहुत बड़े एथलीट थे पाकिस्तान बनने के बाद, और पाकिस्तान बनने से पहले भी उनकी जो खेल के हवाले से जो कंट्रीब्यूशन है, परफॉर्मेंस जो है, वो बड़ी ज़रबो बसल रही है। यही कहने में आता है, उन्होंने एथलेटिक्स वगैरह में ये शुरू किया गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से जी, और वहां से शुरू करके तो आहिस्ता आहिस्ता पंजाब में आए, फिर पाकिस्तान में आए, इंडिया में आए। उन्होंने 5 ऑल इंडिया रिकॉर्ड्स उन्होंने किए, 8 पंजाब यूनिवर्सिटी रिकॉर्ड्स थे उनके। अच्छा जी, हाँ, और आई थिंक ही वाज अनबीटेबल, बहुत जिसका कहना चाहिए, ये मैं कह सकता हूँ उनके बारे में। अच्छा ये बताइए कि आपके वालिद ग्रामी अब्दुल हमीद टूटी कहा करते थे, ये टूटी जो है वाज इट निक नेम? हाँ, निक नेम था। बताते हैं कि वो शरीफ है बहुत, तो उनके जो यार दोस्त थे उन्होंने उनको टूटी कहना शुरू कर। राइट। अच्छा सर, ये बताएं कि आपकी जो सिस्टर थी ताहरा हमीद साहिबा जो है, उनका नाम तो हमने बहुत सुना हुआ है, वो बिसाइड एक्स्ट्राऑर्डिनरी एथलीट और मेरे ख्याल में टेनिस की चैंपियन भी थी, और फिर क्रिकेट की जो हमारी वुमेन क्रिकेट है, उस वक्त वुमेन बैंक नहीं था पीसीबी में, उन्होंने दाग बेल डाली कि बच्चियां जो क्रिकेट की तरफ आए, तो उनके बारे में जरा बताइए। शी वाज एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी लेडी, अल्लाह बख्शे उसको, जिससे कहना चाहिए कि टेनिस में गई तो टेनिस नंबर 1, एशियन नंबर 1 हो गई, फिर एथलेटिक्स में 3-4 इवेंट्स में शी वाज ऑन द टॉप। यही मैं कह सकता हूँ कि लेडीज में शी वाज ऑन द टॉप। मुझे याद है जब हम बहुत पहले की बात है, वुमेन क्रिकेट ऑर्गेनाइज नहीं थी, कुछ झगड़े भी होते रहते थे, फिर वुमेन बैंक बन गया, लेकिन इन्हें बड़ा इनको सब मानते हैं कि क्रिकेट, वुमेन क्रिकेट की दाग बेल डालनी और उसकी एसोसिएशन की जो एक फाउंडेशन है, मैं उसमें जो आपकी सिस्टर थी ताहरा हमीद साहिबा, उनकी बड़ी बड़ी खिदमात हैं। मैं और मेरा कजन था खालिद अजीज, टेस्ट, जी हाँ, टेस्ट अंपायर। हाँ, हम दोनों कजन थे। इससे ज्यादा हमने उनको टेक्निकल पॉइंट्स पे हेल्प किया उनको। अच्छा सर, अब मैं आपके जो दौर के दीगर फास्ट बॉलर्स थे उनके बारे में चाहूंगा कि एक एक जुमला बताइए उनकी कारकर्दगी के बारे में, उनके पोटेंशियल के मुताबिक में। बड़े नाम है जैसे आरिफ भट्ट वाज अ फास्ट बॉलर, जरा बताइए उनकी क्या खूबी थी, कितने वो तेज थे? तेज तो नहीं थे, ये आई वुड कॉल देम मीडियम फास्ट बॉलर, लाइक सलीम अल्ताफ, वासिम मसूद वगैरह के लेवल के थे। जी, आप मुफस्सिल हक ने तो आपके साथ टूर भी किया, उनकी बॉलिंग की क्या सलाहियत थी और किस पाए के बॉलर थे? आप समझते हैं कि वो ज्यादा क्रिकेट खेल सकते थे? हाँ, नहीं, क्रिकेट तो खेल सकते थे, बड़े अच्छे पाए का भी बॉलर था, जिसे कहना चाहिए कि उसकी मूवमेंट, दोनों मूवमेंट्स करता था वो। अब आप आ जाइए बशीर हैदर की तरफ, कि बॉलिंग कैसा था, पेस कैसी थी? बशीर हैदर वाज अ नाइस बॉलर, उनका गेंद स्विंग होता था और पेस भी अच्छी वाली पेस थी उनकी। बशीर हैदर बड़ा अच्छा दोस्त था मेरा। अच्छा, अब आ जाइए तारिक चीमा की तरफ। तारिक चीमा वटा मारता था। वटा मारते थे? अच्छा, अच्छा, वटे मारने वालों को बड़े बड़े इल्जाम लगते रहे हैं, अब वटे मारते हैं, अब पता नहीं वटा होता या नहीं होता, लेकिन ये बताएं कि उनकी बॉलिंग पेस कैसी थी, कितने तेज थे वो? तारिक चीमा वाज अ मीडियम फास्ट बॉलर। अच्छा जी, फारूक हमीद साहब, आपने अपनी खेल के हवाले से, अपनी यादों के हवाले से बड़ी अच्छी जो मालूमात है वो हमारे सामईन तक पहुंचाई, और उम्मीद है कि गाहे गाहे हम आपसे बात करते रहेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ओके जी, थैंक यू वेरी मच, बाय बाय। ये थे साबिक टेस्ट क्रिकेटर जनाब फारूक हमीद। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम स्पोर्ट्स मैगजीन का वक्त खत्म होता है। मेजबान राजा सईदी खान को इजाजत दीजिए। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर जावेद शाह, जबकि स्पोर्ट्स मैगजीन के मुंतज़िम आला हैं जनाब जावेद अख्तर।